यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। आज हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद ने हमें ये मौका दिया कि इस वक्त हम फेसबुक पर आपके साथ खुदावंद के पाक कलाम को शेयर कर सकें। तो आप जितने भी नाज़रीन इस वक्त हमें पूरी दुनिया से लाइव देख रहे हैं, ज़रूर आज की इस लाइव सर्विस को आप दूसरों के साथ शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी आज मेरे अजीजों खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत को रिसीव कर सकें। क्योंकि मेरे अजीजों खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी मुहैया करता है। और मेरा ईमान है कि आप जितने भी नाज़रीन इस वक्त पूरे पाकिस्तान से पूरी दुनिया से वॉच कर रहे हैं, आज खुदा के कलाम के वसीला से आपकी जिंदगियां यीशु मसीह के नाम से तब्दील होंगी। तो मेरे अजीजों, आज हमने खुदावंद के पाक कलाम में से मुकद्दस मत्ती रसूल का लिखा गया अंजीली बयान, उसका 5वां बाब और उसकी 13वीं आयत को खुदावंद के पाक कलाम में से तलावत किया है। और खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह अपनी जुबाने मुबारका से ये फरमाते हैं कि तुम जमीन के नमक हो। तो मेरे अजीजों, आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे और सीखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने मत्ती के अंजीली बयान और उसके 5वें बाब की 13वीं आयत में हमें ईमानदारों को नमक से क्यों तशबीह दी। तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम ये बाइबल मुकद्दस ना तब्दील कलाम है जिस पर हम ईमान लाते हैं और ईमान रखते हैं। मेरे अजीजों, जो कलाम खुद तो तब्दील नहीं होता, मगर जो इस कलाम को ईमान के साथ पढ़ लेता है उसकी जिंदगी को तब्दील खुदा कर देता है। मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस की कुल किताबें 66 किताबें हैं। मेरे अजीजों, आज हम देखेंगे मत्ती के अंजीली बयान उसके 5वें बाब की 13वीं आयत पर मेरे अजीजों आज हम गौर करेंगे। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह पूरी बाइबल मुकद्दस की तालीमात मत्ती के अंजीली बयान उसके 5वें, 6ठे और 7वें अबवाब में बयान करते हैं। मेरे अजीजों, मत्ती के अंजीली बयान के 5वें, 6ठे और 7वें अबवाब को पहाड़ी वाज कहा जाता है। इसे पहाड़ी वाज इसलिए कहा जाता है क्योंकि मेरे और आपके आका खुदावंद यीशु अल मसीह ने ये पहाड़ी वाज एक पहाड़ के ऊपर बैठकर खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को तालीम देते रहे। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह के पहाड़ी वाज को जब हम देखते हैं इंग्लिश में तो इसे डी माउंटेन सरमन कहा जाता है। मेरे अजीजों, अगर कोई शख्स खुदावंद यीशु मसीह के इस पहाड़ी आवाज को पढ़ ले तो एक आलम बयान करते हैं कि वो पूरी बाइबल मुकद्दस पर अमल कर सकता है। क्योंकि 5वें और 6ठे और 7वें अबवाब में मेरे अजीजों बाइबल मुकद्दस का लबे लुबाब खुलासा मत्ती के अंजीली बयान उसके 5वें और 6ठे और 7वें अबवाब में बयान कर दिया गया है। खुदावंद यीशु मसीह ने मेरे अजीजों जिंदगी के तमाम पहलुओं के मुतालिक पहाड़ी वाज में तालीमात दी हैं। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह ने इस पहाड़ी आवाज में खानदानी जिंदगी के बारे में तालीम दी है। इस पहाड़ी वाज में खुदावंद यीशु मसीह ने इखलाकी जिंदगी के बारे में तालीम दी है। खुदावंद यीशु मसीह ने रूहानी जिंदगी के बारे में इस
बाज में तालीम दी है। मेरे अजीजों, जब हम खुदावन के कलाम का मुतालिया करते हैं तो मेरे अजीजों, खुदावन यीशु मसीह ने माशरती जिंदगी के बारे में इस पहाड़ी बाज में कलिमात दी हैं। खुदावन यीशु मसीह ने सियासी जिंदगी के बारे में इस पहाड़ी बाज में कलिमात दी हैं। मेरे अजीजों, आज हम मत्ती के अंजीली बयान उसके 5वें बाब की 13वीं आयत पर गौर करेंगे कि खुदावन यीशु मसीह ने दारों को नमक से तशबीह दी है। मेरे अजीजों, खुदावन यीशु मसीह ने अपनी जुबाने फरमाया कि तुम जमीन के नमक हो। मेरे अजीजों, यहाँ पर खुदावन यीशु मसीह ने ईमानदारों को नमक के साथ तशबीह दी है। मेरे अजीजों, ईमानदारों के अंदर खुदा वो खूबियां देखना चाहता है जो नमक के अंदर पाई जाती हैं। तो मेरे अजीजों, आज हम नमक के अंदर पाई जाने खूबियों जो उस नमक के अंदर पाई जाती हैं उन पर हम गौर करेंगे। और आज हम खुदावन के पाक कलाम में से भी सीखेंगे कि खुदावन यीशु मसीह ने क्यों हमें ईमानदारों को नमक के साथ तशबीह दी है। मेरे अजीजों, आज 3 खूबियां मैं आपके साथ बयान करूंगा जो नमक के अंदर पाई जाती हैं। मेरे अजीजों, पहली खूबी जो नमक के अंदर पाई जाती है वो है नमक जायका पैदा करता है। अगर हम देखें, जब खाना बनाया जाता है तो हम देखते हैं अगर उसमें नमक ना डाला जाए तो वो खाना बेजायका हो जाता है, वो खाना किसी काम का नहीं रहता। जब उसमें नमक शामिल किया जाता है तो मेरे अजीजों बन जाता है। मेरे अजीजों, आज इसी तरह खुदावन यीशु अल मसीह वो खूबी जो नमक के अंदर पाई जाती है, खुदावन यीशु मसीह आज मेरी और आपकी जिंदगी से भी ये तकाजा करते हैं कि उनके जिंदगी के स्वभाव से दूसरों की जिंदगियों में जायका पैदा हो। मेरे अजीजों, ईमानदारों को नमक का किरदार अदा करना चाहिए। हम कैसे मेरे अजीजों दूसरों की जिंदगी में जायका पैदा कर सकते हैं? जब हम दूसरों की जिंदगियों में खुदा के कलाम की मुनादी करेंगे, जब हम दूसरों को मसीह के पास लाएंगे। मेरे अजीजों, जब हम दूसरों के लिए दुआ करेंगे तो हम दूसरों की जिंदगियों में जायका पैदा कर सकते हैं। मेरे अजीजों, आज हमें अपनी जिंदगियों पर गौर करने की जरूरत है। या हम दूसरों की जिंदगियों में नमक का किरदार अदा कर रहे हैं? मेरे अजीजों, मेरे आका खुदावन यीशु मसीह ने ये फरमाया कि तुम जमीन के नमक हो। मेरे अजीजों, आए आज आप अपनी जिंदगियों पर गौर करें। क्या आप खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजारे हैं? मेरे अजीजों, अगर नहीं तो आज आए उसकी हजूरी में उसको पुकारे और खुदावन के कलाम के मुताबिक मेरे अजीजों अपनी जिंदगियों को गुजारें। जब आप अपनी जिंदगियों को मेरे अजीजों खुदावन के कलाम के मुताबिक गुजारेंगे, खुदा का पाक रूह आपको बरकत देगा। खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगियों में जलाली काम करेगा। हर तरह की मुश्किलात, परेशानियां, बीमारियां, दुख यीशु मसीह के नाम से आपकी जिंदगियों से हमेशा के लिए जाते रहेंगे। मेरे अजीजों, आज हमें अपने अच्छे किरदार के वसीले से नेकी करके दूसरों की जिंदगियों में जायका पैदा करने की जरूरत है। मेरे अजीजों, आए आज खुदावन के कल अपनी जिंदगियों को गुजारें। क्या आज जिंदगियों में नमक का किरदार अदा कर रहे हैं? मेरे अजीजों, दूसरी बात जो हम नमक के अंदर देखते हैं वो चीजों को महफूज करता है। वो नमक जो
استعمال کیا جاتا ہے وہ چیزوں کو محفوظ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور نمک چیزوں کو گلنے سڑنے سے بچاتا ہے۔ قدیم زمانہ میں ہم دیکھتے ہیں، جب ہم قدیم زمانہ کی طرف نظر کریں تو گوشت کو نمک لگا کر محفوظ کیا جاتا تھا، اور آج ایمانداروں کی زندگی میں یہ خوبی موجود ہونی چاہیے کہ وہ دوسروں کی زندگی کو میرے عزیزو محفوظ کرنے والے بنے۔ آج ہم اپنی زندگیوں پر غور کریں تو ہم دوسروں کی زندگیوں میں مشکلات پیدا کرتے ہیں، ہم دوسروں کی زندگیوں میں میرے عزیزو دکھ پیدا کرتے ہیں، میرے عزیزو ہم دوسروں کی زندگیوں میں پریشانیاں پیدا کرتے ہیں۔ میرے عزیزو آج ہم دیکھیں کہ اگر کسی شخص کو کرونا وائرس ہو جائے تو وہ اپنے آپ کو محفوظ نہیں کرتا بلکہ وہ دوسروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ کیا یہ ہے ہمارا کردار؟ میرے عزیزو آج ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں دوسروں کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں دوسروں کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو آج ایمانداروں کی زندگی میں یہ خوبی موجود ہونی چاہیے کہ وہ دوسروں کی زندگی کو محفوظ کر سکیں۔ اگر ہم دیکھیں تو ہم ایک دوسرے کو محفوظ نہیں کرتے بلکہ ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں، ایک دوسرے کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں۔ میرے عزیزو ایک دوسرے کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں، ہر وقت ہمارے پلان دوسروں کو گرانے کے پلان ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو آج ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند یسوع المسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے یہ فرمایا کہ تم زمین کے نمک ہو، تو نمک میں تو یہ خوبی پائی جاتی ہے کہ نمک دوسری چیزوں کو محفوظ کرتا ہے۔ ہم کیوں نہیں دوسری چیزوں کو اپنے بہن بھائیوں کو محفوظ کرتے؟ ہم کیوں نہیں دوسروں کو محفوظ کرتے؟ میرے عزیزو اگر ہم خداوند یسوع المسیح کی زندگی پر غور کریں تو خداوند یسوع المسیح نے میرے اور آپ کے لیے اپنی جان صلیب پر قربان کی تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو میرے عزیزو آج ہمیں دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے، خداوند کے کلام کے مطابق میرے عزیزو اپنی زندگیوں کو گزارنے کی ضرورت ہے۔ پھر دیکھیں خدا کا پاک روح ہماری زندگی میں کیسے جلالی کام کرتا ہے۔ جب ہم خداوند کے کلام کے مطابق میرے عزیزو اپنی زندگی کو گزاریں گے تو خدا ہمیں برکت دے گا۔ آج میرے عزیزو اپنی زندگی سے وہ تمام باتوں کو ترک کریں اور ایک دوسرے کو اپ لفٹ کریں، ایک دوسرے کو محفوظ رکھیں، جو کہ آج کل ہم نہیں کرتے بلکہ آج کا جو ہمارا رویہ ہوتا ہے ہم ایک دوسرے کو محفوظ نہیں کرتے بلکہ ہم ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ تو میرے عزیزو آج کیا آپ نمک کا کردار ادا کر رہے ہیں اپنی زندگی میں؟ آج اپنی زندگی پر میرے عزیزو غور کریں۔ آج خداوند یسوع مسیح آپ کو برکت دینا چاہتا ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے لیے میرے عزیزو اپنی جان صلیب پر قربان کی۔ تو میرے عزیزو آج خداوند یسوع مسیح ہر مسیحی بیٹے اور بیٹی سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ وہ دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ کرے۔ میرے عزیزو آج تک جن لوگوں نے مسیح کو قبول نہیں کیا، آج آپ کے پاس موقع ہے، آپ اس پر ایمان لائیں، اسے قبول کریں۔ میرے عزیزو خدا آپ سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ آپ دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ کریں۔ تو آج اپنی زندگی پر غور کریں، کیا آپ دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ کرتے ہیں؟ میرے عزیزو تیسری بات جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ نمک جو ہے وہ چیزوں کو پاک اور صاف کرتا ہے، نمک پاکیزگی کی علامت ہے۔ میرے عزیزو آج ہم خداوند یسوع مسیح
ہماری زندگی میں میرے عزیزو پاکیزگی دیکھنا چاہتے ہیں. آج ہمیں گناہ سے پاک ہونے کی ضرورت ہے. آج ہمیں بدی سے پاک ہونے کی ضرورت ہے. اپنی زندگی سے میرے عزیزو لڑائی جھگڑوں کو نکالنے کی ضرورت ہے. اپنی زندگی سے حسد کو نکالنے کی ضرورت ہے. اپنی زندگی سے نفرت کو نکالنے کی ضرورت ہے اور اپنے آپ کو مکمل طور پر پاک اور صاف کرنے کی ضرورت ہے اور دوسروں کو بھی خدا کے پاس لانے کی ضرورت ہے. جب ہم دوسروں کو خدا کے پاس لائیں گے تو میرے عزیزو خدا ہماری زندگی میں کام کرے گا. خدا ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا. خدا ہمیں برکت دے گا. میرے عزیزو پہلے ہم اپنے آپ کو پاک کریں اور پھر دوسروں کو پاکیزگی کی تعلیم دیں کیونکہ ہمارا زندہ خدا پاک ہے. میرے عزیزو آج ہمیں ان تمام باتوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر ایک ایماندار میرے عزیزو خود پاک ہے ہوگا تو وہ پھر بھی دوسروں کی زندگی میں پاکیزگی کا سبب بنے گا. آج ہمیں خداوند کے پاک کلام میں سے پر غور کرنے کی ضرورت ہے. خداوند کے کلام میں میرے عزیزو یہ بیان کیا گیا ہے اے دو دلوں اپنے دلوں کو پاک کرو. میرے عزیزو کیونکہ ہمارا زندہ آسمانی خدا پاک ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اس کے بیٹے اور اس کی بیٹیاں پاک بن جائیں. میرے عزیزو آج خداوند آپ کو برکت دینا چاہتا ہے. اس وجہ سے خداوند یسوع المسیح نے اپنی زبان مبارکہ سے یہ فرمایا کہ تم زمین کے نمک ہو. میرے عزیزو ہم سب زمین کے نمک ہیں اور آج ہم نے خداوند کے پاک کلام میں سے 3 باتوں کو سیکھا ہے میرے عزیزو کہ نمک چیزوں کو محفوظ کرتا ہے. نمک چیزوں میں ذائقہ مہیا کرتا ہے. میرے عزیزو نمک چیزوں کو پاک اور صاف کرتا ہے. کیا یہ 3 خوبیاں آپ ایمانداروں کی زندگیوں میں موجود ہیں؟ کیا آپ دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ کرتے ہیں؟ کیا آپ خود پاک ہیں؟ میرے عزیزو آج ہمیں خداوند کے پاک کلام پر غور کرنے کی ضرورت ہے. دوسروں کی زندگیوں میں ذائقہ پیدا کرتے ہیں میرے عزیزو؟ اگر نہیں تو آج ہمیں ان تمام باتوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. خدا آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. آئیں میرے عزیزو ایمان کے ساتھ آج خداوند کی حضوری میں جھکیں, گھٹنوں کے بل ہو کر جھکیں, پھر دیکھیں خدا کا پاک روح آپ کو برکت دے گا. آپ کی زندگی میں وہ تمام مشکلات جو موجود ہیں یسوع مسیح کے نام سے جاتی رہیں گی. پھر دیکھیں خدا کا پاک روح آپ کو برکت دے گا. میرے عزیزو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے تاکہ ہم خداوند کے کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزاریں. سو خداوند آپ سب کو برکت دے. آئے عزیزو ایک لمحہ کے لیے اپنے سروں کو خداوند کی حضوری میں جھکائیں گے اور اسی مساء میں ہم خداوند کی حضوری میں خداوند کو پکاریں. خداوند یسوع مسیح نے میرے عزیزو اپنی زبان مبارکہ سے یہ فرمایا کہ تم زمین کے نمک ہو. تو میرے عزیزو آج اپنی زندگیوں پر غور کریں. کیا آپ نمک کا کردار ادا کر رہے ہیں؟ اگر نہیں تو میرے عزیزو خداوند کی حضوری میں خداوند کو پکاریں. خداوند آج آپ کو برکت دینا چاہتا ہے. خداوند آج آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. خداوند آج آپ کو شفا مہیا کرنا چاہتا ہے. آئیں میرے عزیزوں خداوند کو پکاریں. جب آپ ایمان کے ساتھ خداوند کی حضوری میں آئیں گے خداوند سے یہ وعدہ کریں گے کہ خداوند آج کے بعد میں دوسروں کی زندگیوں میں ذائقہ پیدا کرنے والا بنوں گا. جب آپ خداوند کی حضوری میں آئیں گے اور اس سے کہیں گے کہ اے خداوند آج کے بعد میں دوسروں کی زندگی کو محفوظ کروں گا,
میرے عزیزو آئیں اپنے آپ کو خداوند کی حضوری میں رکھیں, اپنے گناہوں کا اقرار کریں, اپنے آپ کو پاک اور صاف کریں, اپنی زندگی سے ہر طرح کی بری باتوں کو نکالیں اور خداوند کی حضوری میں آئیں, خداوند کو پکاریں. آج خداوند آپ کو برکت دینا چاہتا ہے. آج خداوند میرے عزیزو آپ کی زندگی میں کام کرنا چاہتا ہے. ہیلیلویا ہیلیلویا ہیلیلویا. آج خداوند آپ کو برکت دینا چاہتا ہے. پکاریں اسے. ہیلیلویا ہیلیلویا. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 دکھان دے ویلے تیری یہوہ سنے دعا, عزت تیری ودھاوے گا یعقوب دا خدا, عزت تیری ودھاوے گا یعقوب دا خدا. ہالیلویا. آپ کو برکت دینا چاہتے ہیں. آج خداوند آپ کی زندگی میں میرے عزیزو کام کرنا چاہتے ہیں.